हम हैं मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये मुद्दा क्या है। मैं भी मुंह में ज़बान रखता हूँ, काश पूछो कि मुद्दा क्या है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूँ शहाबुद्दीन साकिब। ख़बरों नज़र में आपका इस्तकबाल है। बीजेपी चाहे जितना शोर मचा ले, जितना चीखे और चिल्लाए, गोदी मीडिया चाहे जितना शोर मचाए, शबो रोज़ तमाशा कर ले, मगर सच्चाई ये है कि लोकसभा का चुनाव मुद्दों पर नहीं लड़ा जाएगा। यही बात सियासी पंडित भी कह रहे हैं कि बीजेपी और एनडीए का कुंबा एम के सहारे 2024 का लोकसभा चुनाव लड़ेगा। हम आपको बताएंगे कि वो 5 M मीम म क्या है जिसके सहारे बीजेपी चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है, और जो नाम नेहाद सर्वे दिखाए जा रहे हैं उसे देखकर ही बीजेपी के लीडरों के मन में लड्डू फूट रहे हैं। बीजेपी में सबका भला है, यह सोचकर अपोजिशन की कई पार्टियों ने भी एनडीए का हाथ मिला लिया है। अपोजिशन का इंडिया बिखराव का शिकार है, रोज़ाना उसका शेराजा बिखरता जा रहा है। सबकी अपनी अपनी डफली और अपना अपना राग है। इंडिया इत्तेहाद बनाने वाले नीतीश कुमार ही ने जब दगा दे दिया तो क्या चचा और क्या भतीजा, क्या दीदी और क्या फुआ, सब हैरान है कि आखिर ये क्या हुआ, जो एक के बाद एक इंडिया को अलविदा कह रहे हैं और एनडीए को गले लगा रहे हैं। किसका डर है, किसका खौफ है, कौन बदउनवान है, कौन करप्ट है और कौन शरीफ, इन सब पर तफसील से बात करेंगे। मगर सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को शुरू से आखिर तक देखें और हमारे चैनल केकेटी इंडिया को सब्सक्राइब करते हुए चलें, क्योंकि ये मशहूर एनजीओ खिदमत खल्क ट्रस्ट इंडिया का चैनल है जिसका मकसद इंसानियत की खिदमत और भलाई है। गरीबों मोहताज की मदद की जाती है, यतीमों और बेवाओं को सहारा दिया जाता है। इसलिए चैनल की वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा देखकर लाइक करें और शेयर करके हमारी इंसानी खिदमतों की मुहिम का हिस्सा बने। हम आपके शुक्रगुजार होंगे। शुक्रिया। नाजरीन, ख़बरों नज़र में आपका एक बार फिर इस्तकबाल है। आज हम बात कर रहे हैं कि 2024 का लोकसभा चुनाव किन किन मुद्दों और मसाइल पर लड़ा जाएगा। जब हम गौर करते हैं, हालात का जायज़ा लेते हैं और आसपास के माहौल को देखते हैं, हिंदी चैनलों पर हो रहे चर्चों के दौरान चीखने चिल्लाने वाले एंकरों के आव भाव और बामाना मुस्कुराहटों का जायज़ा लेते हैं, तो साफ पता चल जाता है कि आगे क्या होने वाला है और किसके लिए ये फील्डिंग सजाई जा रही है। हम देखते हैं कि इस बेहंगम शोर में असल मुद्दे एक एक करके गायब होते जा रहे हैं। दिन भर हमारे कानों में जो चीज़ें गूंजती है वो है एम यानी मीम मतलब मज़हब, मीम मतलब मुसलमान, मीम मतलब मंदिर, मीम मतलब मस्जिद और मीम मतलब मोदी। यही वो 5 M हैं जिन पर लोकसभा का चुनाव लड़ा जाएगा। ये हकीकत है, इसलिए कि अगर मुद्दों पर चुनाव होंगे तो बीजेपी को ज़ोर का झटका लगेगा, क्योंकि महंगाई से हर कोई परेशान है, बेरोज़गारी से हर कोई जूझ रहा है। न तो सिलेंडर की कीमत कम हो रही है, न खाने पीने की चीज़ों, न तेल, न डीज़ल, न पेट्रोल, न सफ़र का किराया, सब महंगे होते जा रहे हैं। जो गरीब है वो नेताओं के झांसे में आकर गरीब ही रह गया, हर माह मिलने वाले 5 किलो अनाज पर ही तकिया करके बैठ गया, और जो अमीर है उनकी 5 उंगलियां घी में हैं। जाहिर है इस पर चर्चा होगी तो सवालात पूछे जाएंगे जिसका कोई जवाब नहीं है कि महंगाई क्यों कम नहीं हो रही। फिर उधर से कहा जाता है कि हमने क्या नहीं किया, हमने राम मंदिर बनवाई, हमारे पास मोदी जैसा लीडर है जो कहता है वो कर दिखाता है। मगर हकीकत ये है कि महंगाई को कम करने में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी भी नाकाम रहे हैं। अलबत्ता उनके दौर में मज़हब, मस्जिद, मंदिर, मुसलमान और जय श्री राम के नारे सड़क से लेकर पार्लियामेंट और असम्बलियों तक में खूब गूंज रहे हैं, और इसी के सहारे आम चुनाव होगा।
کیونکہ لوگوں کے من میں مہنگائی نہیں، مودی، مندر، مسجد اور مسلمان کو ڈال دیا گیا ہے۔ نفرتوں کا بازار گرم ہے۔ بی جے پی کے علاوہ سب چور ہیں، بدعنوان ہیں، کرپٹ ہیں۔ یہی گندگی سبھی لوگوں کے دل و دماغ میں بھری جا رہی ہے۔ کانگریس سمیت اپوزیشن کے لیڈران کہہ رہے ہیں کہ ملک میں نفرتیں پروسی جا رہی ہیں، لوگوں کو ایک دوسرے کا دشمن بنایا جا رہا ہے، مگر کوئی ان باتوں پر کان دھرنے کو تیار نہیں ہے۔ کل بھی کانگریس کے لیڈر راہل گاندھی نے چھتیس گڑھ میں بھارت جوڑو نیاے یاترا کے دوران کہا کہ ملک میں نفرت اور تشدد کے لیے بی جے پی ذمہ دار ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج ملک میں جو تشدد پھیل رہا ہے اس کی وجہ بی جے پی اور مرکزی حکومت ہے، جبکہ دوسری طرف وزیر اعظم مودی نے بھی مدھیہ پردیش کے جھابوا سے کانگریس پر سخت وار کرتے ہوئے کہا کہ جب کانگریس اقتدار میں آتی ہے تو لوٹ پاٹ کرتی ہے، اور جب اقتدار سے باہر ہو جاتی ہے تو ذات پات اور زبان کے نام پر پھوٹ ڈالنے کا کام کرتی ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ لوک سبھا انتخابات میں این ڈی اے 400 سے زیادہ اور بی جے پی اپنے طور پر 370 سے زیادہ سیٹیں حاصل کرے گی۔ بہرحال عام انتخاب میں اب وقت بہت کم رہ گیا ہے، اس لیے سیاسی جماعتیں ایڑی چوٹی کا زور لگا رہی ہیں۔ خاص طور پر بی جے پی وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں حوصلے اور اعتماد سے بھری ہوئی ہے۔ علاوہ ازیں دوسری پارٹیوں پر بھی ان کی گہری نظر ہے۔ انڈیا اتحاد میں شامل کئی پارٹیوں کو توڑا جا چکا ہے اور ابھی کئی قطار میں لگی ہوئی ہیں۔ انتخابات سے قبل ابھی بہت کچھ الٹ پھیر دیکھنے کو ملے گا، چونکہ سیاست میں یہ تماشا شب و روز ہوتا ہے، کوئی بات پتھر کی لکیر نہیں ہوتی، یہاں گرگٹ سے بھی زیادہ تیزی سے رنگ بدلے جاتے ہیں۔ بی جے پی کے لیے مذہب کی سیاست سب سے زیادہ سود مند ہے۔ بلدیاتی انتخابات ہوں کہ اسمبلی انتخابات یا لوک سبھا کے انتخابات، بی جے پی سب سے زیادہ مذہب کی سیاست پر بھروسہ کرتی ہے۔ ان میں بھی ایک خاص مذہب کو نشانہ بنایا جاتا ہے اور لوگوں کی تالیوں کی گڑگڑاہٹ سے یہ اندازہ کر لیا جاتا ہے کہ ہوا کا رخ کیا ہے۔ لوگوں کے من کی بات جتنا متاثر نہیں کرتی، اس سے کہیں زیادہ مذہب کی بات متاثر کر دیتی ہے۔ غور کریں تو تمام انتخابات کی تشہیری مہم کے دوران بی جے پی مذہب کا تیر چلاتی رہتی ہے، جو بالکل نشانے پر لگ جاتا ہے۔ مذہب کی بات کریں تو وہی پرانی بات، مسلم، مندر، مسجد، قبرستان، شمشان، رمضان، 3 طلاق، لو جہاد، بلڈوزر کارروائی اور اب یونیفارم سول کوڈ UCC جیسے موضوعات عام انتخابات میں چھائے رہیں گے۔ اپوزیشن کے مہنگائی، بے روزگاری، خواتین کے استحصال، اقلیتوں پر مظالم، CBI، ED جیسی مرکزی ایجنسیوں کے بیجا استعمال کے الزامات جیسے ایشوز پر لوگوں کی کتنی توجہ ہوگی یہ کہنا مشکل ہے، کیونکہ بی جے پی نے عین انتخاب سے قبل رام مندر کا شاندار افتتاح کر کے اپوزیشن کے تمام اہم ایشوز پر ایک طرح سے پانی پھیر دیا ہے۔ سونے پر سہاگا، اتراکھنڈ میں UCC کے نفاذ کا تجربہ، علاوہ ازیں ملک کی اہم تاریخی مساجد کے وجود پر لٹکتی تلواریں اور ان عبادت گاہوں کے تعلق سے عدالتوں کے رویے اور تبصروں نے بہت کچھ واضح کر دیا ہے۔ بی جے پی کے کارکنوں کے لیے مندر، مسجد اور مودی وہ آکسیجن ہے جس پر سب کی سانسیں اٹکی ہوئی ہیں۔ کانگریس کی بھارت جوڑو نیاے یاترا کے ذریعہ راہل گاندھی لوگوں میں بیداری لانے کی جدوجہد کر رہے ہیں، حکمراں پارٹی کے دعووں کی کلی کھول رہے ہیں، ان کی نیت اور نیتی پر سوال کھڑے کر رہے ہیں، مگر ان کی باتوں کا زمین پر اور ووٹروں کے دماغ پر کتنا اثر پڑے گا یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ چلتے چلتے ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ اتراکھنڈ اس وقت نفرتوں کی نرسری بنا ہوا ہے۔ ریاست کے مسلمانوں میں خوف و دہشت کا ماحول ہے۔ سیاست کا یہ خونی کھیل کتنی جانیں لے گا اور کتنے گھروں کو تہو بالا کرے گا یہ کوئی نہیں جانتا۔ ان حالات میں مسلمانوں کے پاس صبر و تحمل کے علاوہ کوئی اور دوسرا راستہ نہیں ہے۔ آپ بھی اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔